अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सब्सक्राइब कर दें हमारे इस्लामी यूट्यूब चैनल को और दबा दें बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। एक शख्स था, उसे कभी जिंदगी में कोई पीर ही नहीं मिला। तवज्जो चाहूंगा, 60 साल का हो गया। कै साल का? 60 गया, पीर ही नहीं मिला। बीवी मुरीद थी, बच्चे भी मुरीद थे, उसके पास कोई पीर नहीं था। उसका प्रॉब्लम जानते हो क्या था? जब कोई पीर आता था आबादी में तो ऊपर से नीचे ऐसे देखे, 99% अगर परफेक्ट हो और 1% अगर कहीं कमी आ जाए तो कहता था नहीं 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 नहीं, ये पीर बनाने लायक। इतना हसास कि अगर गलती से कोई पीर साहब झटके से सहवन दाहिने पैर के बजाय बायां पैर अगर जूते में डाल दे, नहीं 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 नहीं, ये पीर बनाने लायक नहीं। एक पीर साहब प्यासे थे, एक झटके में पूरा पानी पी गए, 3 सांस का इंतजार नहीं किया, नहीं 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 नहीं, ये पीर बनाने लायक नहीं। 60 साल का हो गया। एक दिन घर पहुंचा तो उसकी बीवी ने कहा है, किसी का मुरीद बन जा, नहीं तो बेपीर के मर जाएगा। और जिसका कोई पीर नहीं होता उसका पीर शैतान होता है। ताना देती है, जब तक मुझे अच्छा पीर ना मिले मैं नहीं होऊंगा। तब तक उसने कहा सुन, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। हो सकता है सुबह का सूरज ही तू ना देख पाया तो मैं तो पीर के साथ उठूंगी, क्योंकि कुरान का वादा है यौम नदउ कुल्ल उनासिम बिइमामिहिम, कयामत के दिन हम लोगों को उनके इमाम के साथ बुलाएंगे। यहां इमाम से मुराद मस्जिद का इमाम नहीं है, पीर है। और तू बगैर पीर के जाना शैतान के साथ, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। इतना कहा तब तक उसका दिमाग खटका, यार ये बात तो इस बुढ़िया ने पते की और पते की ये की कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। वाकई हो सकता है मैं सुबह का सूरज ना देख पाऊं तो। इसी ख्याल में उसने ईशा की नमाज पढ़ी, बिस्तर लगाया, लेट गया, मगर नींद कहां आनी थी। जाग रहा, डर के मारे जाग रहा, कहीं सो गया और तो मैं तो बगैर पीर के गया, बैठ गया और दिमाग चालू, क्या करूं क्या करूं। 1 बज गया, 1:30 बज गया, तीसरा पहर रात का लगा। उठ के बैठा, वजू किया, सब कुछ किया, फैसला किया और अपने रब से वादा किया, ए अल्लाह बहुत हो गया, बहुत मैंने ये देखा कि इसमें ये क्वालिटी है, उसमें वो क्वालिटी है, अब कुछ नहीं देखूंगा। मैं तुझसे वादा करता कि अभी मैं घर से बाहर निकलूंगा, जिस इंसान पे मेरी नजर पड़ गई मैं उसे अपना पीर बना लूंगा, चाहे जैसा हो पीर बना लूंगा। अब आप खुद समझो कि 2-2:30 बजे रात को किस टाइप के लोग सड़क पे घूमते हैं, कितना खतरनाक रिस्क उसने लिया। निकला, सामने चोरों और उचक्कों का काफिला जा रहा था। जो चोर सबसे पीछे था वो बिल्कुल उसके सामने आया। जैसे ही सामने आया देखा वो अपना चेहरा छुपाए हुए है। चोर तो छुपाए रहता। उसे अपना वादा याद आया कि मैं निकलूंगा तो जो इंसान नजर आएगा मैं उससे मुरीद हो जाऊंगा। न देखा आओ न देखा ताओ, उस चोर का पांव पकड़ा और कहा पीर साहब। अब चोर ऊपर से नीचे देख रहा है, कह रहा पीर साहब, लोग दिन में चढ़ाते हैं, तूने रात में चढ़ा ली। अबे मैं तुझे पीर दिख रहा हूं, मैं खुद किसी का मुरीद नहीं तो तेरा पीर कैसे? तुम चाहे जैसे हो, मैंने तो अपने रब से वादा किया है। मैं वादा करके आया हूं कि जो मिलेगा वो मेरा पीर। तू मिला तो मैं समझ गया तू आया नहीं है, मेरे रब ने तुझे मेरे लिए भेजा। अरे पागल आदमी, मैं चोर हूं, मेरे सामने साथी चोर लोग जा रहे हैं, सब चोर हैं, मैं भी चोर हूं, और मैं क्या बताऊं, अगर तूने मुझे ऐसे पकड़े रखा तो मेरा साथ छूट जाएगा। कह नहीं, पहले मुरीद करो फिर जाओ। पागल हो, मैं तुझे मुरीद करूं? अरे मैं खुद खतरे के निशान से ऊपर चल रहा हूं, तुझे मुरीद करूं? मैं बहुत बड़ा चोर हूं, बहुत बड़ा उचक्का, गैंगस्टर हूं, शहर का डॉन हूं। उसने सोचा मैं अपनी बुराई करूंगा तो ये हाथ छोड़ देगा, मगर वो भी बड़ा जिद्दी था और मजबूती से पकड़ा कि अब तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। कहा वो क्यों? कहीं जितने पीर लोग आते हैं सब अपनी तारीफ खुद करते हैं या अपने चमचों से करवाते हैं।
تو اپنی تعریف نہیں برائی کر رہا ہے. میں سمجھ گیا سب نکلی تو اصلی. میں کہا یا اللہ یہ کیا, یہ تو رانگ نمبر لگ گیا. میں نے برائی کی تھی, مجھے چھوڑے گا, یہ تو بڑا گڑبڑ. پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا, اچھا میں تیرا پیر, جی حضور. تو میرا مرید, جی حضور. تو تجھے معلوم ہے پیر کا آدیش ماننا کتنا ضروری ہے؟ جی حضور مان جانتا ہوں. جان مانگو تو دے دوں. یعنی جان نہیں چاہیے, بس میرا آدیش یہ ہے کہ تو مجھے چھوڑ دے. اے پیر صاحب, گردن میں اپنی آپ کو دے دوں گا مگر ہاتھ نہیں چھوڑوں گا. پہلے مرید کرو, مرید کرو. اب اس کو بھی لگا یار یہ تو بہت ضدی. تو کہا اچھا دوسرا آئیڈیا دماغ میں. دیکھ سامنے گھر ہے, وہ ٹارگٹ پہ تھا. میرے ساتھی وہاں سے پتہ نہیں کیا کس گھر میں گھسے, لیکن یہ جو سامنے گھر ہے نا, ابھی میں تیرے ساتھ وہاں چلوں گا, تیری نظروں کے سامنے چوری کروں گا. اب تو یقین کر لے گا کہ میں چور ہوں. کہا میں جو بھی یقین ہو لیکن مرید پہلے کر لے. ارے چل میرے ساتھ. جیسے ہی ٹارگٹ والے مکان پہ پہنچا, اس کے دل میں خیال آیا چور کے, کہ دیکھ تو شریف آدمی معلوم ہوتا ہے, اللہ کی تلاش میں اس راہ مولا میں نکلا ہے, مجھ بد نصیب کے ہاتھ میں پھنسنا چاہتا ہے. دیکھ گناہ کرنا تو گناہ ہے ہی ہے, گناہ دیکھنا بھی گناہ ہے. تو وہاں مت جا, تو یہیں بیٹھ, یہیں بیٹھ. میں اندر جاؤں گا, چوری کروں گا, چوری کا مال تجھے دکھاؤں گا. پھر بھی اگر تجھے یقین نہ ہو تب مرید بناؤں گا. اس نے کہا ٹھیک, پکی بات ہے نا؟ کہ پکی بات ہے, میں وعدہ کرتا ہوں, زبان دے رہا ہوں. چور اندر گیا اور یہ وہیں بیٹھ گیا. اندر مکان میں اندھیرا, نہ کچھ نہیں دکھ رہا, ایک چراغ بھی نہیں جل رہا ہے, دور ایک چراغ جل رہا ہے. چور نے ہاتھ پیر مارنا شروع کیا, کچھ مل ہی نہیں رہا. ایک طرف ہاتھ مارا تو تسبیح ملی, ادھر ہاتھ مارا تو مصلی ملا, اور آگے ہاتھ مارا تو لوٹا. کہیں نماز کی چوکی. دل میں خیال آیا, ارے مکان کا مالک تو باہر بڑے قیمتی کپڑے پہن کے نکلتا ہے, ہزاروں اشرفیوں کا تو صرف جبہ ہوتا, اور اندر سے بالکل کنگال, کچھ ہے ہی نہیں. چور اسی تلاش میں, ایک کونے میں, اور ادھر دوسرے کونے میں پیر پیرا, میر میرا, شاہ جیلا, قندیل نورانی, محبوب سبحانی, قطب سمدانی, شاہباز لامکانی, جدنا محی الدین ابو محمد عبد القادر جیلانی, غوث اعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے. ابھی بات شروع بھی نہیں ہوئی کہ حضرت سرکار سیدنا خضر علیہ السلام کی آمد ہوئی. حضرت خضر نے کہا ہے عبد القادر جیلانی, کرخ میں قطب کا انتقال ہو گیا, صبح کا سورج نکلنے سے پہلے کسی کو قطب نامزد کر دو. اے بیکانیر والو, میرے غوث کی شان کرامت دیکھ. فرماتے ہیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک چور آیا, بڑی دیر سے ہاتھ پیر مار رہا, اسے کچھ نہیں ملا, کچھ نہیں ملا. کہیں ایسا نہ ہو کہ خالی ہاتھ جا کر بغداد کی گلیوں میں شور نہ مچائے کہ عبد القادر کے گھر گیا تھا, کچھ نہیں ملا. کہیں میری سخاوت کو یہ تانا نہ دے. اس لیے اے خواجہ خضر, میں نے فیصلہ کر لیا ہے, اسی کو قطبیت دے دی جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور تاج العلماء فیضان غوث اعظم. اسی کو قطب بنا دیا جائے, ابدال بنا دیا جائے. اب تو نظر کا تیر چل چکا تھا, اس چور کو بھی پیر مل چکا تھا. اب وہ چور چور نہ رہا, ولیوں کی جماعت میں قطب بن گیا. اب تو نظر کیمیا اثر کا اثر ایسا کہ نہ مرید یاد نہ ساتھی یاد, اب تو بس نظر جانے جانا ہے, نظر سے پی رہا. ایک دن گزرا, دوسرا دن گزرا, تیسرا دن آیا تو غوث پاک نے خود فرمایا کہ ولد الاعز, تجھے اس لیے مرید نہیں کیا ہوں کہ اس لیے ولی نہیں بنایا ہوں کہ تو بس مجھے تکتا رہے. تیری کچھ ڈیوٹی ہے, کرخ کی زمین تمہارا انتظار کر رہی.
خرقہ اجازت و خلافت عطا کیا، اپنا جانشین بنا کر اسے روانہ کیا۔ وہ مرید صادق آگے بڑھا ہی تھا کہ غوث پاک نے کہا رے سن تو صحیح، جا تو رہا مگر باہر دروازے پر تیرا ایک مرید 3 دن سے تیرا انتظار کر رہا، پہلے اسے مرید کر لے پھر خیر میں جانا۔ تو کیا سمجھے آپ اس واقعے سے؟ کیا سمجھے کہ اگر پیر کامل ہو، توجہ چاہوں گا، پیر کیا ہو؟ زور سے بولو، کامل ہو تو ناقص کو کامل بنا دیتا ہے، مگر اگر مرید اپنی طلب میں کامل ہو تو چور کو بھی ولی بنوا دیتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تعظیم علماء۔ رحمت کا گہوارہ ہے یہ برکت والا ماہرہ، رحمت کا گہوارہ ہے یہ برکت والا ماہرہ، اور سے حسن میں